बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ऑनलाइन डिजिटल टीवी के साथ मैं हूं काजी ज़ियाद। आज हम बात करेंगे हायर एजुकेशन कमीशन के हवाले से, जिसकी चेयरमैन की तैनाती का आगाज़ हो चुका है और इसके लिए सर्च कमेटी ने जो है अपने इंटरव्यूज़ मुकम्मल कर दिए हैं। काफ़ी अरसे से हायर एजुकेशन कमीशन यानी HEC की जो चेयरमैन की तैनाती थी, इस हवाले से जनवरी से लेकर अब तक काफ़ी मसाइल रहे HEC को। और इस दौरान इससे पहले जब डॉक्टर मुख्तियार अहमद HEC के चेयरमैन थे, उनके रिटायरमेंट के बाद जो 4 साल मुद्दत थी उनकी पूरी हुई और उसके बाद डॉक्टर तारिक बिनोरी को 4 साल के लिए HEC चेयरमैन तैनात किया गया, तो उसको 2 साल बाद हटाया गया। फिर वो कोर्ट चले गए और उसके बाद जो है फिर उसको हटा दिया गया और अब वो जो नए चेयरमैन की तैनाती है उस हवाले से सर्च कमेटी ने इंटरव्यूज़ जो है वो तकरीबन मुकम्मल किए हैं। इस हवाले से आज हम बात करेंगे। हमने अपने स्टूडियो में दावत दी है सीनियर सहाफ़ी तौसीफ़ अबाइस साहब को। तौसीफ़ साहब, खुश आमदेद आपको। पहले तो आप ये बताएं कि ये जो HEC के चेयरमैन के इंटरव्यूज़ हैं जो तकरीबन मुकम्मल हो चुके हैं, तो इस हवाले से क्या ख़बर है? जी शुक्रिया कायद साहब। कायद साहब, ये सर्च कमेटी बनाई गई थी फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से। 6 रुकनी कमेटी थी जिसको चेयर कर रहे थे फेडरल मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन राना तनवीर। इसमें सेक्रेटरी एजुकेशन और जो है 5 दीगर लोग भी मौजूद थे। उन्होंने 4 दिन जो है इंटरव्यूज़ किए हैं। कुल लगभग टोटल एप्लीकेंट था 80 के करीब और 56 लोगों के इंटरव्यूज़ लिए गए हैं 4 दिनों के अंदर। और आज वो जो है ना गुज़श्ता कल तक वो इंटरव्यूज़ का सिलसिला मुकम्मल हो गया है। और अब जो कमेटी है वो सोर्सेज ये कह रहे हैं कि 5 नाम रिकमेंड करेगी जो है कैबिनेट को, और कैबिनेट जो है फिर उसमें से जो है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान एक बंदे की अप्रूवल देंगे जिसको चेयरमैन हायर एजुकेशन कमीशन तैनात किया जाना है। तो इसमें कोई तौसीफ़ साहब जो 5 शॉर्ट लिस्ट लोग हैं, इनमें कोई मंजूरी नज़र लोग भी शामिल हैं जिनकी कायद साहब मेरे ज़राए समर की तस्दीक कर रहे हैं कि 5 तो शॉर्ट लिस्ट नहीं किए गए। शुरू दिन से एक बंदा शॉर्ट लिस्ट करके रखा हुआ है मौजूदा गवर्नमेंट। अच्छा। और वही एक बंदे को जो है बतौर चेयरमैन हायर एजुकेशन कमीशन लगाने के लिए ये सारा प्लान खेला गया है, ये सारा खेल खेला गया है। आप हमारे नाज़रीन इस प्रोग्राम के तवसत से ये समझ सकेंगे कि जितने भी कैंडिडेट्स थे, विलिंग कैंडिडेट्स जिन्होंने इंटरव्यूज़ के अमल में शरीक हुए हैं, उनसे कमेटी का सबसे पहला सवाल जो था वो उनकी उम्र के बारे में किया गया है कि आपकी उम्र कितनी है। और मैं अपने कारीन की जो है दिलचस्पी के लिए बताऊं कि जो आइंदा चेयरमैन लगाया जा रहा है वो इन 50-55 लोगों में से उम्र में सबसे ज्यादा है, यानी कि काफी सीनियर हैं माशाल्लाह वो हमारे दोस्त। मतलब उसको हम एजेड कह सकते हैं। जी एजेड है जी। अच्छा। तो उन एक दोस्त को जो है पंजाब से हैं, वो अगर आप कहेंगे तो मैं उस तो डिटेल आपको बता दूंगा। लेकिन अभी तक के लिए इतना है कि पंजाब की एक यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर, 2-3-4 यूनिवर्सिटीज़ के वो वाइस चांसलर रह चुके हैं। फेडरल कैबिनेट के सीनियर मेंबर हैं जो हमारे इस टाइम उनके करीबी अजीज़ हैं, रिश्तेदार हैं, और उन्हीं की सिफारिश पे जो है मौजूदा गवर्नमेंट उनको फैसिलिटेट करने जा रही है आइंदा 4 साल के लिए बतौर चेयरमैन हायर एजुकेशन कमीशन। तौसीफ़ साहब, तो थोड़ा सा इतने हवाले आपने दिए तो ज़रा नाम भी बता दे, क्योंकि आपके ज़राए अगर इसको कर रहे हैं कि ये फाइनल है, नाम भी बता दे। ये तो बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ होगी। जी कायद साहब, ये आपके इस प्रोग्राम से हम एक्सक्लूसिव दे रहे हैं कि फैसलाबाद यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हैं साबिक डॉक्टर इकरार सोमरो, जिनकी उम्र 70 से ज़ायद है, 70 साल से ज़ायद है। सबसे ज़्यादा उम्र जितने कैंडिडेट आए हैं अभी इंटरव्यूज़ के अमल में शरीक हुए हैं उनमें सबसे ज़्यादा उम्र डॉक्टर इकरार सोमरो की है। उसके बाद डॉक्टर तारिक बिनोरी थे शायद, और फिर उसके बाद पीछे बहुत सारी लाइन। डॉक्टर इकरार सोमरो को जो है बतौर चेयरमैन हायर एजुकेशन कमीशन के लिए हमारे ज़राए समर की तस्दीक करते हैं कि फेडरल मिनिस्टर फॉर इंटीरियर राना सनाउल्लाह खान जो हैं उनकी रिकमेंडेशन पे फेडरल गवर्नमेंट जो है डॉक्टर इकरार सोमरो को चेयरमैन हायर एजुकेशन कमीशन जो है लगाने जा रही है।
اور اس کے لیے انہوں نے ساری فیزیبلٹی تیار کر لی ہے, سارا پلان جو ہے کھیل تیار کر لیا ہے. انٹرویوز کا جو ایک فرضی کام تھا وہ بھی مکمل کر لیا گیا ہے, اور اب جو سمری بنائی جا رہی ہے اس سمری میں 5 نام کہنے میں آئے کہ وہ کیبنٹ کو بھیجے جانے ہیں, پرائم منسٹر کو بھیجے جانے ہیں, اور اس میں سے پرائم منسٹر نے ایک ہی نام کی اپروول دینی ہے, اور وہ نام جو ہے ہم اس پروگرام میں بتا رہے ہیں کہ ڈاکٹر اقرار سومرو کا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, بہرحال یہ تو بہت بڑی خبر ہے کہ ڈاکٹر اقرار سومرو جو ہے وہ نیکسٹ HEC چیئرمین لگانے کا کبھی امکان ہے. اب توصیف صاحب یہ بتائیں کہ جو ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہے ED, جس کو نگران یا لک آفٹر چارج جو ہے وہ HEC کا اس کو ہینڈ اوور کیا گیا ہے, کیا وہ فائنینشیل معاملات کو دیکھ سکتے ہیں؟ کیا وہ فائنینشیل جو اتنے عرصے میں کچھ فائنینشیل معاملات پینڈنگ تھے, کچھ کو کرنا ضروری تھا لیکن وہ HEC چیئرمین کے بغیر نہیں ہو سکتے تھے, تو ED کی پاور ہے کہ وہ کر سکتا ہے؟ دیکھیں قاضی صاحب, ایک چیز جو میرے پروفیشنل کیریئر میں نے سیکھی ہے کہ جو ایکٹنگ چارج ہوتا ہے وہ ڈے ٹو ڈے معاملات دیکھتا ہے, پالیسی میٹرز کو وہ نہیں دیکھ سکتا جب تک کہ فل چیئرمین جو ہے تعیناتی ان کی عمل میں نہ ہو. اور جو ایکٹنگ چارج ہوتا ہے وہ پالیسی میٹرز کو جب نہیں دیکھ سکتا تو یہ چیز واضح ہے کہ بہت ساری چیزیں جو فائنانس سے ریلیٹ کرتی ہیں, بہت ساری چیزیں جو ڈپارٹمنٹل پروموشن کے حوالے سے ہوتی ہیں, یہ چیزیں جتنا عرصہ چیئرمین جو ہے فل چیئرمین نہیں ہوگا جب تک وہ پینڈنسی میں رہیں گی. لیکن قاضی صاحب, آپ کے اسی پروگرام میں ہم اپنے قارئین کی دلچسپی کے لیے یہ بھی بتاتے چلیں کہ جب سرچ کمیٹی بنائی گئی تو فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے ایگزیکٹو ڈائریکٹر جو پرنسپل آفیسر ہوتے ہیں ہائر ایجوکیشن کمیشن کے, ان کو بطور چیئرمین ہائر ایجوکیشن کمیشن کا ایکٹنگ چارج دیا گیا, جو اس ٹائم ماشاء اللہ سے ایک سینئر لیڈی ہیں شائستہ سہیل. میڈم شائستہ سہیل مختلف ڈپارٹمنٹس میں رہ چکی ہیں, اس سے پہلے ہمارا ان کے ساتھ کافی پرانا الائکس لیک ہے. وہ کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں رہیں, مختلف وزارتوں میں رہیں, لاسٹ ٹائم وہ اسٹیبلشمنٹ میں تھی. میڈم شائستہ سہیل کے حوالے سے پچھلے 2 ہفتوں کے اندر بڑی عجیب سی معلومات جو ہیں وہ سامنے آئی ہیں. شائستہ سہیل صاحبہ کی طرف سے پچھلے 2 ہفتوں کے اندر, بلکہ 20 جون کو, آج 22-23 ہے, 20 جون کو لگ بھگ تقریباً 2 درجن کے قریب جو HEC کے آفیشلز ہیں ان کی پروموشنز کی اپروول دی گئی ہے, جو ان کی جورسڈکشن میں نہیں آتا تھا جب تک کہ مستقل چیئرمین کی تعیناتی عمل میں نہ لائی جاتی. دوسری چیز, شائستہ سہیل ہی کی طرف سے جو ایک اینولی آنریریم دیا جاتا ہے, اعزازیہ جسے کہتے ہیں اپنے ملازمین کو, عید الاؤنس, رمضان الاؤنس, اس ٹائپ کا, وہ پینڈنگ میں تھا. شاید ڈاکٹر طارق بنوری نے اس ٹائم نہیں الاؤ کیا تھا. ہائر ایجوکیشن کمیشن آف پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ سب سے زیادہ ملکی تاریخ کا سب سے زیادہ آنریریم اعزازیہ سرکاری ملازمین کو اور بالخصوص ہائر ایجوکیشن کمیشن کے ملازمین کو دیا گیا ہے. میں 2-4 لوگوں کے نام یہاں پہ واضح کر دوں. وہاں پہ اویس نام کے ایک ملازم ہیں, افسر ہیں, تو تقریباً 4,03,99,000 سے زائد ایک یکمست انہوں نے اعزازیہ وصولا ہے. حضرت بلال ہیں, انہوں نے بھی تقریباً 3-3.5 لاکھ روپیہ اعزازیہ وصولا ہے, اور میرے پاس وہ لسٹ موجود ہے, ہم بیک گراؤنڈ میں وہ بھی چلانے جا رہے ہیں. ہمارے قارئین دیکھیں گے اس لسٹ میں تقریباً ہائر ایجوکیشن کمیشن کے جتنے افسران ہیں لگ بھگ 5 ملین کے قریب صرف اعزازیے کی مد میں گزشتہ 15 دنوں میں انہوں نے وصولا ہے. یہ بیک گراؤنڈ میں چل رہی ہے لسٹ, اور اس کی جو اپروول دی ہے وہ شائستہ سہیل نے دی ہے, جو اس ٹائم ایکٹنگ چیئرمین ہیں, اور ایکٹنگ چیئرمین کے پاس فائنینشیل اپروولز دینے کا اختیار نہیں ہوتا. میرے خیال ہے یہ کسی نہ کسی پیمانے پہ جا کے کسی حد پہ جا کے یقیناً چیلنج ہوگا. ہمارے میڈیا پرسنز اس پہ کام کر رہے ہیں بطور ایجوکیشن بیٹ رپورٹر کا, سب آپ بھی دیکھ رہے ہیں, ہم نے بھی اس کو رپورٹ کیا, لیکن ابھی اس ٹائپ سے اس کے اوپر کیوں کوئی کارروائی عمل میں نہیں آئی, کیونکہ اس ٹائم تک فل جو چارج ہے چیئرمین ہائر ایجوکیشن کمیشن کا وہ خالی ہے, اور جب تک فل چیئرمین نہیں آ جاتے, جب تک وہاں پہ ایکٹنگ چیئرمین ہی موجود ہیں, اور ایکٹنگ چیئرمین جو ہیں وہ اپنے خلاف کارروائی نہیں ہونے دے رہی. بہت شکریہ. آئندہ دنوں میں اس کے اوپر جو فالو اپ ہوگا وہ شکریہ توصیف عباس صاحب, بڑی اہم انفارمیشن توصیف عباس صاحب نے آپ لوگوں تک پہنچائی. HEC چیئرمین کی تعیناتی, ان کا نام, اور یہ ابھی یہ فائنینشیل معاملات, تو بہت جلد ان پہ آپ کو مزید تفصیلات جو ہے آن لائن ڈیجیٹل ٹی وی کے ذریعے ہم آپ تک پہنچائیں گے. بہت بہت شکریہ. جی.